السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی جو پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی علی چھوڑنا جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باغ صدا یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے السلام علیکم ہاں اور اب جو ہے نا دو چار بچے اور کر لو اور کچھ جلدی جلدی میں یہ پڑھ رہی ہے تو ٹائم کم ہے چلیے چلیے دونوں کو پکڑ لو کوئی نہیں پکڑنا ہے تو لگا دو نہیں تو آپ